अस्सलाम वालेकुम जी। माई सेल्फ मोहम्मद उस्मान। आज जो है हम 10th क्लास बायोलॉजी के अंदर एक नया चैप्टर जो है वो स्टार्ट करेंगे। उसका नाम है चैप्टर नंबर 18 फार्माकोलॉजी। और ये 10th क्लास का जो है वो लास्ट चैप्टर है। इसमें जो स्मार्ट सिलेबस में जो सबसे पहला जो टॉपिक इंक्लूड है वो कौन सा है? मेडिसिनल ड्रग्स। ठीक है, तो इसमें हमने ड्रग्स के बारे में पढ़ना है और सबसे पहले जो टॉपिक पढ़ेंगे हम कौन सा पढ़ेंगे? मेडिसिनल ड्रग्स। लेकिन उससे पहले हम दो तीन डेफिनेशन जो है वो एज ए इंट्रोडक्शन के तौर पर जो है वो उसको पढ़ेंगे। ठीक है, तो आज हम पढ़ेंगे मेडिसिनल ड्रग्स के बारे में। तो सबसे पहले जो चैप्टर का नाम है फार्माकोलॉजी, हम जो है वो उसको जो है वो डिफाइन करते हैं कि व्हाट इज़ फार्माकोलॉजी। ठीक है, तो फार्माकोलॉजी जो है एक बायोलॉजी की एक ब्रांच होती है। ठीक है, फार्माकोलॉजी इज़ द स्टडी ऑफ ड्रग्स। तो इसमें ड्रग्स जो है वो ड्रग्स को स्टडी किया जाता है। ठीक है, ड्रग्स जो है वो ऐसी चीज़ें होती हैं जिनके पॉजिटिव इफेक्ट भी होते हैं और उनके नेगेटिव इफेक्ट भी होते हैं। ठीक है, मतलब जिनकी पॉजिटिव भी चीज़ें हैं और नेगेटिव चीज़ें भी, हम ड्रग्स कहते हैं, कुछ मेडिसिन भी कहते हैं ना। ठीक है, ड्रग्स के अंदर ड्रग्स कंपोजिशन आ जाता है इसके अंदर। ठीक है, प्रॉपर्टीज़ है, मेडिकल एप्लीकेशन। ड्रग से मीन नशावर अद्वियात हरगिज़ नहीं है। ठीक है, ड्रग्स जो है फ़ायदेमंद भी होती है और नुकसानदेह भी होती है। जो नुकसानदेह ड्रग्स होती है उन्हें हम नशावर अद्वियात कहते हैं। ठीक है, तो फार्माकोलॉजी में हम ड्रग्स के बारे में पढ़ते हैं, ड्रग्स की कंपोजिशन की, उनको कैसे बनाया जाता है। ठीक है, उनके अंदर कौन कौन सी चीज़ें होती है ये हमने पढ़ना होता है। ठीक है, प्रॉपर्टीज़ पढ़ते हैं उसकी। ठीक है, कि मतलब उनकी खसूसियात क्या है उन ड्रग्स की। ठीक है, मेडिकल एप्लीकेशन, उससे जो है हम कहाँ कहाँ पे कौन कौन सी बीमारी के लिए जो है वो यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, एंड द सोर्सेज ऑफ ड्रग्स आर आल्सो स्टडीड इन फार्माकोलॉजी। और हम ये भी पढ़ते हैं कि वो मेडिसन, वो ड्रग्स जो है वो कहाँ से आई, वो प्लांट से आई, वो एनिमल से आई, वो बैक्टीरिया से आई, तो उसके हमने सोर्स भी पढ़ने होते हैं। नेक्स्ट हम डिफाइन करते हैं कि ड्रग्स क्या होती हैं, व्हाट इज़ ड्रग। ठीक है, तो ड्रग क्या है उसको हम डिफाइन करते हैं, एनी सब्सटेंस दैट when absorbed into the body of living organism alter normal body function is known as ड्रग। कोई भी ऐसी चीज़ जिसको बॉडी में लेके जा रहे हैं और ब्लड में जाती है, अब्जॉर्ब होती है, अब्जॉर्ब होने के बाद वो बॉडी के फंक्शन को आल्टर कर देती है, चेंज कर देती है, उसका नाम क्या होता है? हमारे पास ड्रग होता है। अब वो आल्टर पॉजिटिव करेगी नेगेटिव करेगी इसकी बात नहीं हो रही, फिलहाल हमने यही कहा कि वो आल्टर कर देगी, वो पॉजिटिवली भी कर सकती है और नेगेटिवली कर सकती है, उसे हम ड्रग्स कहते हैं। ठीक है, टाइप्स ऑफ ड्रग्स की अगर हम बात करें, दो तरह की ड्रग्स होती हैं। एक का नाम होता है फार्मास्यूटिकल ड्रग्स और एक का नाम होता है मेडिसिनल ड्रग्स, जिसको हमने आज पढ़ना है। और दूसरा है एडिक्टिव ड्रग, जिसे हम कहते हैं नशा आवर अद्वियात। तो ड्रग से हमेशा मुराद है वो नशा आवर अद्वियात नहीं होता, कुछ फार्मास्यूटिकल ड्रग्स भी होती हैं, मेडिसिनल ड्रग्स भी होती हैं जो कि एज ए मेडिसिन के तौर पर यूज़ होती हैं, और कुछ जो है वो एडिक्टिव जो है वो ड्रग्स होती हैं। अब जो हम डिफाइन करते हैं, ठीक है, मेडिसिनल ड्रग्स और एडिक्टिव ड्रग्स को जो हम डिफाइन करते हैं, सबसे पहले हम बात करते हैं मेडिसिनल ड्रग्स की कि मेडिसिनल ड्रग्स क्या होती हैं। फार्मास्यूटिकल ड्रग और मेडिसिनल ड्रग, इसके दो नाम है। ठीक है, इज डिफाइन एज एनी केमिकल सब्सटेंस यूज इन द डायग्नोसिस, जो कि बीमारियों की तशखीस के लिए इस्तेमाल होता है, क्योर इलाज के लिए, ट्रीटमेंट भी इलाज होता है, और प्रिवेंशन बीमारियों से बचाव के लिए इस्तेमाल करते हैं, उनका नाम क्या होता है? मेडिसिनल ड्रग्स होता है। ऐसी मेडिसिन जिसको हम बीमारियों की तशखीस के लिए, बीमारियों के इलाज के लिए, बीमारियों से बचने के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, उसका नाम क्या होता है? मेडिसिनल ड्रग्स होता है। उनके पॉजिटिव इफेक्ट होते हैं बॉडी के ऊपर। कौन से इफेक्ट होते हैं जी? पॉजिटिव इफेक्ट। तो वो वाली ड्रग्स जो कि एज ए मेडिसिन के तौर पर बीमारियों से बचाने के लिए, बीमारियों के इलाज के लिए इस्तेमाल की जा रही है, उनका नाम क्या होता है? मेडिसिनल ड्रग्स। नेक्स्ट आता है एडिक्टिव ड्रग्स। ठीक है, नशावर अद्वियात जिसे हम कहते हैं। सम ड्रग्स ऑफ्टन मेक पर्सन डिपेंडेंट, ऐसी ड्रग्स जो कि इंसान को अपने ऊपर डिपेंड कर लेगी, अपने ऊपर जो है वो डिपेंड कर लेगी, मतलब वो नहीं इस्तेमाल करेंगे तो उसका गुजारा नहीं होता है। ठीक है, ऑन दैम एंड अडिक्टेड, यहाँ उसे जो है वो आदी बना लेगी अपना, उसे हम कहते हैं एडिक्टिव ड्रग। दीज में बी कॉल्ड एज ए एडिक्टिव ड्रग। वो ड्रग जो कि इंसान को अपना आदी बना लेती है, उनका नाम होता है एडिक्टिव ड्रग या नशावर अद्वियात। अब एक वर्ड होता है फार्मेसी। अब फार्माकोलॉजी और फार्मेसी में क्या फ़र्क है? फार्मेसी एक आर्ट है, एक प्रोफेशन है, ठीक है, एक पेशा है, एक ऐसी दुकान है जहाँ पे मेडिसिन को सील किया जाता है। ठीक है, डील विद दी प्रिपरेशन ऑफ मेडिसिन और ड्रग्स। तो इसमें मेडिसिन और ड्रग्स जो है वो कैसे प्रिपेयर करनी है, कैसे बनाई जानी है, ठीक है, इसके बारे में जो है फार्मेसी के अंदर जो है पढ़ा जाता है। ठीक है, उन्हें पता होता है ये मेडिसिन जो है वो कैसे बनानी है, बस उन्हें ये पता है। ठीक है, उनका फार्मूला सारा कुछ वो फार्माकोलॉजी में होता है, कैसे प्रिपेयर करनी है, ये बनाने का तरीका हम फार्मेसी में पढ़ते हैं। और ये एक आर्ट होती है, एक प्रोफेशन है, ठीक है, एक पेशा है जो कि लोग इसे जो है वो इख्तियार करते हैं। दुकान होती है जहाँ से हम मेडिसिन लेते हैं, उसे हम फार्मेसी जो है का नाम देते हैं। ये फार्माकोलॉजी नहीं है, दोनों चीज़ें क्या होती हैं? डिफरेंट हैं। नेक्स्ट जो हम सोर्सेज पढ़ेंगे जी, मेडिसिनल ड्रग्स के भी हमने पढ़ा। मेडिसिनल ड्रग्स क्या होती हैं? वो ड्रग्स जो कि तशखीस के लिए, इलाज के लिए, बीमारी से बचाव के लिए इस्तेमाल होती हैं, ना मेडिसिनल ड्रग्स कहते हैं। मेडिसिनल ड्रग्स कहाँ कहाँ से हासिल होती हैं? कुछ ड्रग्स होती हैं सिंथेटिक ड्रग्स, वो ड्रग जो कि इंसान खुद बनाता है, लेबॉर्ट्री के अंदर बनाई जाती हैं, कुदरती तौर पर नहीं मौजूद होती, उनका नाम क्या होता है? सिंथेटिक ड्रग्स होता है। सच ड्रग्स डू नॉट अक्कर नेचुरली, ये नेचर कुदरत के अंदर पैदा नहीं होती, ठीक है, बट आर सेंथिसाइज इन लेबॉर्ट्री, लेकिन कहाँ बनाया जाता है? ऐसे लेबॉर्ट्री के अंदर जो है बनाया जाता है। ठीक है, फार्मास्यूटिकल कंपनीज होती हैं, ठीक है, जो इसको बनाती हैं, उनका नाम क्या होता है? फार्मास्यूटिकल कंपनी। प्रोड्यूस
دیز ڈرگس. اس میں ایسپرین ہے, پیراسیٹامول ہے, پیناڈول ہے, ٹھیک ہے, یہ ساری کی ساری سنتھیٹک ڈرگز ہیں جو کہ لیبارٹری کے اندر تیار کی جاتی ہیں, نیچر میں جو ہے یہ موجود نہیں ہوتی. پہلا سورس تو کیا ہو گیا, سنتھیٹک ڈرگ. دوسرا ہے ڈرگس فرام پلانٹ. پلانٹ سے بہت طرح کی جو ہے وہ ہم کیا کر رہے ہیں, ڈرگس حاصل کر رہے ہیں, میڈیسن حاصل کر رہے ہیں. جڑی بوٹیاں ہم نے سنا ہوگا پہلے استعمال ہوتی ہیں, لیکن ہم نے آج کل وہ جڑی بوٹیوں کے اندر جو کیمیکلز ہوتے ہیں ان کو میڈیسنز کی شکل دے دی ہے, ٹھیک ہے. مینی امپورٹنٹ میڈیسنز آر obtained فرام پلانٹ. پلانٹ سے بہت طرح کی میڈیسن حاصل ہو رہی ہے. اس میں کون کون سی میڈیسنز آتی ہیں, انکلوڈ اینٹی باڈکس ہے, کارڈیوٹونکس ہے, ٹھیک ہے, اینڈ سرٹن اینالجیسکس, ٹھیک ہے. تو اینالجیسکس ہے, ٹھیک ہے, اینٹی باڈکس اور کارڈیوٹونکس کیا ہوتے ہیں, اس کو جو ہم نیکسٹ جو ہے وہ پڑھتے ہیں. نیکسٹ ایگزامپلس پڑھیں گے ہم, ٹھیک ہے, کہ جون سی میڈیسن جو ہے پلانٹ سے حاصل ہو رہی ہے اس میں کون کون سی ایگزامپلز ہے, ٹھیک ہے. سب سے پہلے جو ہم ایگزامپل بات کریں گے ڈیجیٹیلس, ٹھیک ہے. اب ایک میڈیسن ہے اس کا نام کیا ہے, ڈیجیٹیلس. ڈیجیٹیلس کون سی ہے, کارڈیوٹونکس. کارڈیوٹونکس وہ والی میڈیسن ہوتی ہیں جو ہم جو ہے وہ دل کی بیماریوں کے لیے جو ہے وہ استعمال کر رہے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. نون ایز ڈیجیٹیلس از یوز ٹو اسٹیمولیٹ دا ہارٹ, ٹھیک ہے. جب ہارٹ اٹیک ہوتا ہے, ٹھیک ہے, اس دوران جو ہے وہ ہارٹ کو اسٹیمولیٹ کرنا ہوتا ہے, ہارٹ کو میسج دینے کے لیے, ہارٹ کو ایک بار جگانے کے لیے ہم میڈیسنز یوز کرتے ہیں, اس کا نام کیا ہوتا ہے, ڈیجیٹیلس. تو ٹھیک ہے, تو ہارٹ کی پرابلمس کے لیے جو ہم میڈیسن استعمال کرتے ہیں ان کا نام کیا ہوتا ہے, کارڈیوٹونکس ہوتا ہے. اور اس میں ایک ایگزامپل ہے کس کی, ڈیجیٹیلس کی. ڈیجیٹیلس کو کہاں سے حاصل کیا جاتا ہے, اس کا سورس دیکھ لیں. اٹ از میڈ فرام دا لیوز آف پرپل فلاورڈ پلانٹ, کس کا نام کیا ہوتا ہے, فوکس گلو, ٹھیک ہے. اس کے ڈائیگرام بھی آپ دیکھ رہے ہیں, ٹھیک ہے. یہ فوکس گلو جو ہے وہ ہے, اس کے فلاور جو ہوتے ہیں, اس کے فلاور سے جو ہے یہ میڈیسن بنائی جاتی ہے, اس کا نام کیا ہوتا ہے, ڈیجیٹیلس. اور یہ ہارٹ کی ڈیزیز کے لیے ہم اسے جو ہے وہ استعمال کرتے ہیں. نیکسٹ ہے مورفین. اب مورفین جو ہے ایک پین ریلیور ہے, ٹھیک ہے. ریلیور مطلب یہ ریلیف دیتی ہے, ٹھیک ہے, ہمیں, کہ یہ پین کلر بھی کہہ سکتے ہیں, درد کو کم کرتی ہے مورفین, ٹھیک ہے. اور یہ اینالجیسکس ہے, پیچھے ہم نے ورڈ پڑھا ہے اینالجیسکس. اینالجیسک وہ میڈیسن ہوتی ہیں جو کہ پین کو کم کرتی ہیں, پین کو دور کرتی ہیں. اس میں ایک ایگزامپل ہے کس کی, مورفین. تو یہ پین ریلیور ہوتی ہے, ٹھیک ہے, مطلب کیا ہے کہ یہ درد کو کم کرتی ہیں, ٹھیک ہے. اس کے سورسز کیا ہیں, اٹ از میڈ فرام اوپیم. یہ اوپیم جو ہے ایک پلانٹ ہوتا ہے, ٹھیک ہے, جیسے ہم افیون کہتے ہیں, یا پنجابی میں اسے افیوم جو ہے افیم بھی کہتے ہیں بہت سے لوگ, ٹھیک ہے. تو افیون کے جو ہے وہ درخت سے حاصل کیا جاتا ہے, وچ کم فرام دا جوس آف اوپیم پوپی پلانٹ, ٹھیک ہے. ایک پلانٹ ہوتا ہے اوپیم پوپی پلانٹ, تو اس سے جو ہے ہم اسے حاصل کرتے ہیں, ٹھیک ہے. اور یہ افیون جو ہے اس کا جو ہے مین سورس ہوتا ہے, جو ہے افیم جسے بھی ہم کہتے ہیں, ٹھیک ہے. تو یہ بہت سے لوگ جو ہے آپریشن سے پہلے یوز کرتے ہیں تاکہ مریض کو جو ہے وہ کیا نہ ہو, پین وغیرہ جو ہے وہ نہ ہو. اس کے بعد بہت سی ایڈکٹیو ڈرگس جو ہوتی ہیں وہ بھی, ٹھیک ہے, وہ پلانٹ سے حاصل کی جا رہی ہیں, ٹھیک ہے. نشہ اور ادویات بھی پلانٹ سے حاصل ہوتی ہیں, ٹھیک ہے. مینی ایڈکٹیو انلیگل, جو کہ انلیگل ہے, ٹھیک ہے, غیر قانونی ڈرگس. اس میں میری جوینا آتا ہے جسے ہم جو ہے وہ چرس کہتے ہیں, ٹھیک ہے. اور آلسو obtain فرام پلانٹ, تو پلانٹ سے چرس وغیرہ بھی لوگ حاصل کر کے اسے جو ہے وہ سگریٹ کے طور پر استعمال کرتے ہیں, ٹھیک ہے. ڈرگس فرام فنجائی, فنجائی سے بھی جو ہے وہ ڈرگس بنائی جا رہی ہیں, ٹھیک ہے. سم میڈیسن آر میڈ فرام فنجائی, فنجائی سے بنائی جا رہی ہے. اس میں ایگزامپلس کون سی آتی ہے, دا اینٹی بایوٹکس پینسلین. جو فرسٹ اینٹی بایوٹک تھی اس کا نام کیا تھا, پینسلین, ٹھیک ہے. وہ پینسلین جو ہے وہ کہاں سے بنائی تھی, کم فرام فنگس, جس کا نام کیا تھا, پینسیلیم نوٹیٹم. تو اس کا اپنے نام بھی یاد کرنا ہے کہ جو پینسلین جو ہے وہ فرسٹ اینٹی بایوٹک جو کہ بیکٹیریا کو مار سکتی تھی, وہ کہاں سے بنائی گئی تھی, پینسیلیم نوٹیٹم سے بنائی گئی تھی. یہ کیسے بنائی گئی تھی اس کو ہم نیکسٹ لیکچر کے اندر انشاءاللہ جو ہے وہ ایک ایکسپیریمنٹ کے طور پر جو ہے اسے جو ہے وہ پڑھیں گے. فی الحال ابھی آپ یاد رکھیں کہ پینسلین کو فنگس سے حاصل کیا جاتا ہے, اس فنگس کا نام کیا ہے, پینسیلیم نوٹیٹم. اور کچھ میڈیسن جو ہوتی ہیں وہ ہم اینیمل سے بھی حاصل کرتے ہیں, ٹھیک ہے. تو ان کی ہم بات کر لیتے ہیں, ڈرگس فرام اینیملس, ٹھیک ہے. تو اینیمل سے کون کون سی ڈرگس حاصل کی جا رہی ہیں, ڈرگس obtained فرام اینیملز آر یوزلی دیئر گلینڈولر پروڈکٹ, ٹھیک ہے. وہ اینیملس کے اندر گلینڈز ہوتے ہیں, وہ جو پروڈکٹ بناتے ہیں, وہ جو چیزیں بناتے ہیں, وہی ایکچولی ہم جو ہے میڈیسن کے طور پر استعمال کر رہے ہیں. جیسے کہ فش لیور آئل, ٹھیک ہے. اب جو مچھلی کا جو ہے وہ جگر کا تیل ہوتا ہے, ٹھیک ہے, وہ بھی بہت سی بیماریوں کے لیے استعمال کرتے ہیں. مسک ہے, ٹھیک ہے, مسک جو ہے یہ کستوری سے ہم کہتے ہیں, ٹھیک ہے, جو ہرن کی ناف سے نکالی جاتی ہے, ٹھیک ہے. تو اس کو بھی بیماریوں کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. بی ویکس ہے, ٹھیک ہے, یہ شہد کا جو ہے وہ چھتا ہوتا ہے, اس میں ویکس ہوتی ہے, وہ بھی ہم استعمال کرتے ہیں میڈیسن کے طور پر. سرٹن ہارمونز, بہت سی ہارمونز ہیں, ٹھیک ہے. اینٹی ٹاکسنز ہیں جو کہ جو ہے زہریلے مادوں کے خلاف جو ہے استعمال ہوتے ہیں. اینٹی ٹاکسن آر obtained فرام دا اینیمل سورس. تو یہ بہت سی چیزیں ہیں جو ہم اینیمل سے حاصل کریں. اس میں فش لیور آئل ہے, مسک ہے, ٹھیک ہے, بی ویکس ہے, سرٹن ہارمون, اینٹی ٹاکسنز, ٹھیک ہے. اس کے نام جو ہے وہ نام یاد رکھنے ہیں. نیکسٹ ہے ڈرگس فرام منرلس. تو ہم جو ہے وہ معدنی آج سے بھی جو ہے وہ کیا کر رہے ہیں, نمکی آج سے بھی کیا کر رہے ہیں, جو ہے وہ میڈیسن بنا رہے ہیں. سیورل کامن ڈرگس آر پروڈیوس فرام منرلس, منرل سے بنائی جاتی ہے. اس میں سب سے پہلے ہے آیوڈین. آیوڈین جو ہے وہ ایک منرل ہے, از یوز ان دا میکنگ ٹنکچر آف آیوڈین. تو یہ ٹنکچر آف آیوڈین بنانے میں استعمال ہوتا ہے. لیکوڈ ڈیٹ ہیلپ ٹو پریونٹ دا انفیکشن وین اپلائیڈ آن کٹس اینڈ برسز, ٹھیک ہے. تو جب جو ہے وہ اسکن کے اوپر خراشیز آتی ہیں یا کٹ لگ جاتا ہے تو اس کے اوپر ہم آیوڈین لگاتے ہیں, ٹنکچر آف آیوڈین. اس کا دوسرا ورڈ اگر بتاؤں, پایوڈین, ٹھیک
ٹھیک ہے. جسٹ لائک یہ پائرڈین نہیں ہے لیکن پائرڈین جو ہے وہ اس کی ایگزامپل میں جو ہے وہ نہیں آتا, لیکن ہم سمجھنے کے لیے کہہ سکتے ہیں پائرڈین جیسی ہوتی ہے, جیسے پائرڈین لگاتے ہیں نا زخموں کے اوپر, ٹھیک ہے, تو اس طرح کی ہمارے پاس آیوڈین ہوتی ہے جسے ہم کہتے ہیں ٹنکچر آف آیوڈین. تو وہ آیوڈین ہم اوپر لگاتے ہیں اس کے اوپر, تو وہاں پہ جو ہے وہ انفیکشن نہیں ہوتا جہاں پہ جو ہے پارٹ جو ہے وہ اسکن کا کٹ ہوا ہوتا ہے. نیکسٹ ہے پاؤڈر آف سلور نائٹریٹ, ٹھیک ہے, ایک اور پاؤڈر ہوتا ہے, اس کا نام کیا ہوتا ہے, مطلب سلور نائٹریٹ, یہ بھی ایک منرلز ہے, ٹھیک ہے. از اپلائی آن دا وانڈ ٹو اسٹاپ بلیڈنگ اینڈ پریونٹ انفیکشن. تو کہیں سے خون نکلنا بند نہیں ہو رہا تو وہاں پہ ہم کون سا پاؤڈر یوز کر سکتے ہیں, سلور نائٹریٹ. اگر ہم سلور نائٹریٹ وہاں پہ لگا دیتے ہیں تو وہاں سے بلڈ نکلنا کیا ہو جاتا ہے, اسٹاپ ہو جاتا ہے, اور وہاں سے انفیکشن کا بھی خطرہ کیا ہو جاتا ہے, ختم ہو جاتا ہے. نیکسٹ لاسٹ پہ ہے جی ڈرگس فرام بیکٹیریا کی جو ہے بہت سی جو ہے میڈیسن جو ہے ہم بیکٹیریا سے بھی بنا رہے ہیں, ٹھیک ہے, ڈرگس فرام بیکٹیریا. تو اس میں کون کون سی آتی ہے, مینی اینٹی بایوٹکس آر obtained فرام بیکٹیریا, اور اس کا نام کیا ہے, اسٹیپٹومائسن, ٹھیک ہے. تو اسٹیپٹومائسن جو ہے ایک ایسی میڈیسن ہے جو کہ بیکٹیریا سے بنائی جا رہی ہے, ٹھیک ہے. آپ دیکھ رہے ہیں جو ہے وہ بیکٹیریا سے کون سی میڈیسن بنائی جا رہی ہے, اینٹی بایوٹکس. اور اینٹی بایوٹکس کیا کہتی ہیں, بیکٹیریا کو ہی مارتی ہیں. کیسی بات ہے, جیسے ہم کہتے ہیں دوست کو ہی مار دیتا ہے, تو بیکٹیریا اپنے ساتھی کو مارنے کے لیے کیا کرتے ہیں, بہت سے کیمیکلس بناتے ہیں, کیونکہ ان کی بھی آپس میں دوڑ ہوتی ہے, جیسے انسان کو مار دیتا ہے, قتل کر دیتا ہے, اس طرح بیکٹیریا بھی چاہ رہے ہوتے ہیں ساتھ والے بیکٹیریا مر جائے, انہیں خوراک مل جائے, ٹھیک ہے. تو ایک بیکٹیریا دوسرے بیکٹیریا کو مارنے کے لیے خاص قسم کے کیمیکلس بناتے ہیں جو کہ دوسرے بیکٹیریا کو مار سکتے ہیں. تو ہم وہ کیمیکل حاصل کرتے ہیں اور اسے ایز اے اینٹی بایوٹکس اور ایز اے میڈیسن ان بیکٹیریا کو مارنے کے لیے جو ہم استعمال کرتے ہیں. تو امید ہے جی آج کا لیکچر آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا. پھر بھی کوئی مسئلہ مسائل اگر آ رہا ہے تو میسج کر کے جو وہ آنسر پوچھ سکتے ہیں.